بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان حان خان اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فجر کی نماز پڑھا رہے تھے پچیس یا تیئیس چوبیس ذلحج کی تاریخ کو اور حضرت محمون رحمت اللہ نے ایک تابعی ہے وہ فرما دے کہ میں پہلی سب میں کڑا تھا میرے ساتھ درمیان میں حضرت عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبد عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت یہ تھی کہ جب نماز کے لیے آتے تھے تو وقت پر آتے تھے جب ٹائم پورا ہوتا تھا کرے ہوتے تھے پیچھے سے آتے تھے اور ہر سب پہ کہتے تھے سب فو سفوفا کو سب فو سفوفا کو اپنے سب کو درست کرو اور جو سینا نہیں ہوتا تھا تو فرماتے تھے اس کے پاس ایک سٹک ہوتا تھا ایسے پیٹ پر مارتے تھے کہ اندر ہو جاؤ آگے ہو جاؤ باقاعدہ ڈنڈے کے طور پر صحابہ کرام کے صفوں کو نماز میں بھی سیدھا کرتے تھے تو یہ فرماتے تھے کہ جب مسلح پر پہنچ گئے ابھی تکبیر ہی ہو گئی اس نے نماز شروع کی اور تلاوت کر رہے تھے, کہ اتنے صحابے رہے تھے ابھی آواز نہیں آ رہی ہے تو کرام نے سے سبحان اللہ، سبحان اللہ اللہ کی آوازیں لانگی رہی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ نے پیچھے سے حضرت عبد الرحمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگے کیا نماز پڑھانے کا بتا دیا وہ پیچھے آ اس ظالم نے ابو لولوا اس کا نام ہے حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے یہ ایک عجبی آدمی تھے مکہ کے باہر سے مدینہ کے باہر سے آئے تھے اس نے اس کے اوپر خنجر سے وار کیا تھا اور یہ زخمی ہو گئے تھے اس صحابی نے اختصار کے ساتھ نماز پڑھائی نماز پڑھنے کے بعد یہ جو ظالم بھاگ رہا تھا سبوں کے اندر سے تو یہ ادھر بھی چھری چلا رہا تھا ادھر بھی چلا رہا تھا اس نے تقریباً تیرہ اور صحابے کرام کو بھی زخمی کیا جس میں سے سات صحابے کرام شہید ہو گئے ان میں سے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حکم اٹھایا نماز کے بعد گھر لے کر گئے اس نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے حکم بتا دیا کہ جلدی معلوم کرو مجھے مانگنے والا کون ہے یہ معلوم کرو وہ گیا اور جب تلاش کیا تو پتہ چلا کہ یہ ابو لولوا ہے ایک غلام ہے جو باہر سے آیا ہوا ہے وہ آ کے اس نے بتا دیا کہ یہ ابو لولا ہے جب حضرت معیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام ہے اس نے تمہارے اوپر وار کیا تھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے اوپر کسی ایسے آدمی نے وار نہیں کیا جس رب کو میں مانتا ہوں اس کے ماننے والا یعنی <نسان> <يعني سلام> مسلمان نے میرے وار نہیں کیا اور پھر صحابے کرام اس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن جو بھی ہاتھ ڈالتا تھا وہ چوری سے مارتا تھا ایک صحابی ہوشیار تھے اس اس نے اپنا چادر اس کے اوپر پھینک دیا اور جب چادر پھینک دیا تو اس کو پتا چل گیا کہ گلے کے اوپر چلا دی اور خودکشی کر دی پھر گھر سے حضرت عمر رضی اللہ نے اپنے بیٹے عبد اللہ اب نے عمر کو بتایا کہ میں قریب شہید ہونے والا ہوں آپ جلدی سے جائے حضرت عنہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میرے لیے یہ اجازت مانگے کہ میری دل کی خواہش ہے کہ میں اپنے دونوں صاحبان کے ساتھ دفن ہونا چاہتا ہوں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میں دفن ہونا چاہتا ہوں اگر آپ اجازت دیتی ہیں تو میرے لیے یہاں پر قبر بنا دیا جائے جب وہ وہاں مر گئے اور ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ اے عبداللہ جب آپ وہاں جائے تو آپ نے سلام کرنا ہے اور بتانا ہے کہ عمر بن خطاب نے بیجا ہے یہ نہیں بتانا کہ امین المؤمنین نے بیجا کیونکہ میں ابھی مسلمانوں کا امیر نہیں رہا میں بادشاہ نہیں ہوں, اتنا احتیاط کرتے تھے وہاں گیا اور جب اجازت مانگا تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ پہنچ کے تو وہ رو رہی تھی اس کو پتا چل گیا تھا کہ اس کے اوپر کسی نے اٹیک کیا ہے تو اس نے بتا دیا کہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے چھوڑ دیا تھا لیکن میں اپنے اوپر عمر کو ترجیح دیتا ہوں اور میری اجازت ہے کہ اس کو یہاں دفن کیا جائے جب یہ واپس آ گیا تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو جب پتہ چلا کہ بیٹا عبداللہ آ گیا تو دو ساتھیوں کو بتا دا کہ مجھے سہارا دے دے مجھے بٹھا دے اور بیٹھ کے ایسے حیرانگی کے ساتھ پوچھا کہ بیٹا کیا جواب ملا تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کے لیے خوشخبری آپ کو وہاں دفنانے کی اجازت مل گئی تو اس ناکہ کہ میرے لئے اپنی زندگی میں سب سے بڑی خوشی یہ ہے کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ ہی میرا دفن ہو جائے گا اور پھر اس کا علاج کیا گیا لیکن بہرحال علاج کام نہ آیا اور چبی ذیل حج کو جب ابھی آنے والی تاریخ ہے اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس داری پانی سے چلے گئے